ایران کے صدر حسن روحانی نے امریکہ کو انتباہ کرتے ہوئے کہا کہ ایران سے جنگ تمام جنگوں پر باری ہوگی۔ حسن روحانی نے کہا کہ خطے میں اپنے فوجیوں کے لیے امن چاہیے تو سلامتی کے بدلے سلامتی ہو، ہماری سیکورٹی متاثر کر کے اپنے تحفظ کو توقع کرنا بیکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ امن کے بدلے امن، تیل کے بدلے تیل کا فارمولہ ہے، جھوٹے دعوے مت کرو، سیکورٹی کے بدلے سیکورٹی ملے گی۔ امریکہ اگر ایران سے مذاکرہ چاہتا ہے تو تمام پابندیاں اٹھانا ہوگی، پابندیاں اٹھا لے تو امریکہ کو مجرم تصور نہیں کیا جائے گا۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا کہ امریکہ کو افغانستان میں 18 سال بعد طالبان سے مذاکرات کرنا پڑے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے امریکی اقدامات پر رد عمل کرتے ہوئے کہا کہ عراق میں امریکی موجودگی کا نتیجہ داعش کی صورت میں نکلا، شام میں امریکی موجودگی سے بھی رسوائی ملی، 290 افراد کو ایران ایئر بس حملے میں مارا گیا، کرناٹکا کے علاقہ امریکہ نے 70 برس میں کوئی جنگ نہیں جیتی۔ جواد ظریف نے کہا کہ اب بھی امریکہ کو ناکامی کا سامنا ہوگا۔